انصاری جوان کا وقت آخر تھا اور آقا کریم علیہ السلام اس کے سرحانے بیٹھے تھے, تو اسرائیل علیہ السلام روح قبض کرنے کے لیے آئے. روح جب قبض کرتا ہے ملک الموت تو وہ پاؤں کی جانب سے روح قبض کرنا شروع کرتا ہے. تو جب اس نے پاؤں سے اپنا کام کرنا شروع کیا تو حضور نے فرمایا اے اسرائیل ذرا نرمی کرنا, یہ میرا غلام ہے. تو اسرائیل نے جو جواب دیا, میرے والد گرامی جب یہ حدیث بیان کرتے تھے تو ان کے آنسو نہیں تھمتے تھے. اسرائیل نے جو جواب دیا وہ کیا تھا, کرے اے نقا, حضور آپ کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں, حضور آپ کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں, صرف اس کے ساتھ نہیں, آپ کا جو بھی غلام ہوگا اس کے ساتھ نرمی کروں گا.